سلام سلام نے اگر کوئی میرے انتقال کے بعد میرے قبر کی اجازت ہے تو ایسا جیسے میرے حیات میں اجازت کیا. جب آپ مدینہ منورہ کے لیے سفر شروع کریں تو رضا اکبر سمجھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دونوں کی اجازت کی نیت کریں. اس میں شیخ صاحب نے لکھا ہے دوسری کہ صلی اللہ علیہ کہ یا رسول اللہ پڑھنا ہے, جیسے اس میں دونوں درود ہیں صلی اللہ علیہ کہ یا محمد اور صلی اللہ علیہ کہ یا رسول اللہ. اس میں سوال کیا تو کہا میرے نزدیک میں تو چاہے میں اپنی طرف سے یہاں پر صلی اللہ علیہ کہ یا رسول اللہ پڑھنا چاہتا ہوں. ہاں تو ابھی یہ پڑھا کہ اپنے جو ہے سلسلے والا پڑھ لیے جائے اور پھر جو اور وقتوں میں صلی اللہ علیہ کے رسول اللہ چلتے پھرتے بھی پڑھ سکتے ہیں مدینہ شریف میں. تو ہم نے سوچا کہ مدینہ شریف میں درود شریف کا ورد رکھیں گے اور مکہ شریف میں ذکر کریں گے. یہاں سے اللہ وقل کے ساتھ مجھے نمونہ میں داخل ہوں تو وہ جمع کی وہ زمین ہے جس پر جگہ جگہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبر مبارک پڑے ہیں. مدینہ نمورہ پہنچ کر اسباب وغیرہ قیام کا مدد کر غسل وغیرہ کر اپنے پاس جو اچھے کپڑے ان کو پہن لیں خوشبو لگائیں اگر کیجیے اور سننا کر سکیں وضو کر کے حرم نبوی جانے کی تیاری کریں. حضور شریف پڑھتے ہی نیا ادب احترام تھا اور مسجد نبوی کی طرف چلیں نہ ہو سکے ہو سکے تو بابا جبیر سے داخل ہوں ورنہ جی سجواز نہیں چاہیں اور مسجد میں داخل ہوتے ہی یہ پڑھیں بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ.